रहीम। हाज़रीन मोहतरम, मेरे वाजिबुल एहतराम दोस्तों बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ दिन पहले सोशल मीडिया पे ये बहुत वीडियोस गर्दिश कर रही है। हर दिल रखने वाला मुसलमान जिसको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत बड़ी अकीदत और मोहब्बत है, तो उससे बड़ी ये तकलीफ़ दे बात हुई कि एक मकातब फ़िक्र के बहुत बड़े आलिम थे। मैं उसे आलिम तो नहीं मानता, उसकी एक रीज़न है। पहले मैं उसकी बड़ी रिस्पेक्ट करता था कि चले यार कहीं ना कहीं कोई तो फ़िक़्ह मसाइल, लेकिन उनकी जितनी लाइफ गुज़री है, एक अजीब और बेहुदा से अल्फाज़ात, बेहुदा से सवालात और अजीब सी तंज़ में आके ना उन्होंने मीडिया के प्लेटफॉर्म पे एक अजीब उन्होंने रंग दिया है दीन इस्लाम के मुतल्लिक़। लेकिन उनके कुछ क्लिप्स बहुत अच्छे भी हैं, ग़ालिबन के बहुत अच्छे थे। अब देखें कि ये कैसा उम्मती है और अपने आप को आलिम कहने वाला है, और जो इस बंदे की तसल्ली देते हैं ये बहुत बड़ा आलिम है, तो मेरा ख़्याल है कि उनसे बड़ा जाहिल नहीं है जो इस बंदे को भी आलिम कहें। यकीन जाने कि ये मदारिस के अंदर ना शख्सियत परस्ती बताई गई है। मदारिस के अंदर ये तलबा इकराम के ज़हन बनाए गए हैं कि ये मुफ्ती साहब और ये फ़लाँ साहब, ये दुनिया के चाहे जितने मर्ज़ी गुनाह कर लें, आपने इनको उफ़ से तुफ़ नहीं कहनी। और ये बहुत बड़े इदारे के बानी भी हैं। अब मुझे एक सवाल का जवाब दें इनके चाहने वाले, सुनने वाले। फ़कत मुझे एक मेरे सवाल का जवाब, क्या आपने जिन असातिज़ा से तालीमात ली हैं, उन लोगों ने कहाँ से इल्म हासिल किया? आम इंसान को बंदा कह दे ना कि तू अनपढ़ है, तो मेरा ख़्याल है कि लोग वो गुस्सा करते हैं कि यार मुझे इसने अनपढ़ कह दिया। और वो मौलाना मुफ्ती इब्ने मुफ्ती जो बना फिरता है तारिक मसूद साहब, उसने नबी अलैहिस्सलाम को ये उम्मी लफ्ज़ का मानी बताते हुए, और इस बदबख्त बंदे को ये भी इल्म नहीं कि इसने ये उम्मत मुसलमा के दिलों को किस तरह तकलीफ़ पहुँचाई है। तो मुझे बहुत इस पे बात पे तशवीश आई कि यार ये तो अपने आप को बहुत बड़ा फ़नकार, लेकिन ईमान सलब हो गया ना कि अब जिस नबी का कलमा पढ़ा है उसके भी वो तरह तरह के चीज़ें निकाल रहा है। और ऐसे ऐसे ये पढ़ा लिखा होता तो ऐसी बातें निकालता ही ना ज़हन में, लेके नहीं आता और हुज़ूर की उम्मत में आके ये बातें करता ही ना। अब बड़े उसके वज़ाहती बयान आए, उसने कहा जी मेरा मकसद नहीं था, मेरा ये नहीं था। अब मैं इल्तमास करता हूँ मुफ्ती तकी मोहम्मद उस्मानी साहब से भी और दीगर मकातब फ़िक्र के जितने आइमा इकराम ने, मैं उनसे इल्तमास करता हूँ कि ऐसे लोगों को कभी भी आप अपने मकतब में ना रखें। ये आपके लिए भी वैसे शर्मिंदगी। और देखें ना कि कौन शख्स है कि जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बारे ऐसे अपने ख़यालात रख सकता है। कोई मुसलमान अनपढ़ से भी अनपढ़ ये सोच ही नहीं सकता कि मैं अपने नबी के बारे ऐसी बात कहूँ। तो ये तो तजद्दुद गुज़ार था। ये इसके पसे पुश्त ये है कि मैंने ना अक्सर देखा कि लोग यूरोप की नेशनलिटियाँ लेने के लिए ना बाहर जाने के चक्करों में सहाबा व अहले बैत में ये बातें, इनके खिलाफ़ात करके पनाह लेने के लिए ये लोग करते हैं। तो ये मैं तमाम मकातब फ़िक्र, सबसे पहले तो मैं जितने ये हनफी बरेलवी अहले सुन्नत, आपसे हाथ जोड़ के इल्तिमास करता हूँ, मुझ बंदा नाचीज़ की बात को ये ज़हन में रखें कि आप अपने स्टेजों के ऊपर वो बंदे कभी ना लेके आएँ, कभी भी ना लेके आएँ
جو دوسرے مکاتب فکر کے لوگوں کو ٹارچر کریں، حضرت آدم سے لے کر آخر الزمان نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور تمام صحابہ پاک، ان کے بارے کوئی ایسے قول و فعل کہے، اور میں اہل تشیع لوگ جتنے میرے، ان سے بھی التماس کرتا ہوں آپ کے ذاکرین خدا را اپنے سٹیجوں کے اوپر امت مسلمہ کی اصلاح کرے۔ صحابہ اکرام علیہم رضوان، یعنی حضور کے گھر والے اور حضور کے در والے، ان کے بارے اختلافات سٹیجوں پر ہو رہے ہیں۔ آپ اپنے لوگوں کو قابو میں رکھیں، اور اہل حدیث کے لوگ جتنے ہیں، میں ان سے بھی التماس کرتا ہوں کہ آپ اپنے ان لوگوں کو اپنے قابو میں رکھیں کہ لوگ سٹیج والے کے اوپر بڑا اعتماد کرتے ہیں۔ آپ اپنی شخصیت پرستی کے لیے، آپ اپنی جماعت کے لیے، چاہے کوئی بھی ہے، اہل سنت سے لے کر اہل تشیع، اہل حدیث، دیوبندی، یہ تمام لوگوں تک میری یہ التماس ہے، آپ اپنی جماعت کی شخصیت نہ بنائیں، اپنے آپ کو شخصیت نہ سمجھیں۔ ہم سب حضور کے غلام ہیں، ہم سب کے اوپر فرض ہے کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر چلیں اور لوگوں کو بتائیں، اور گھر اور در والوں میں اختلافات کبھی پیدا نہ کریں، تاکہ حضور کی امت تقسیم نہ ہو جائے۔ مجھے میرے سوال کا جواب دیجئے، تمام جتنے بھی مکاتب فکر کے لوگ ہیں، میرا آپ سے ایک چھوٹا سا سوال ہے۔ آپ اپنے ممبروں پہ، سٹیجوں پہ لڑتے رہیں، ایک دوسرے کو گالیاں نکالتے رہیں، بےہودہ الفاظ ایک دوسرے کے بارے کہتے رہیں، اس سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ اس سے آپ کے طالب علم خوش ہوں گے، اس سے آپ کی جماعت میں اضافہ نہیں ہوگا، لوگ پڑھے لکھے آ گئے، اور جس کا بیٹا ایک کچرے کے ڈھیر پہ بیٹھ کے نشے کا انجیکشن لگا رہا ہے نا، اس کے ذمہ دار تمام مکاتب فکر کے لوگ ہیں، خالی اہل تشیع نہیں، اہل حدیث نہیں، دیوبندی نہیں، اہل سنت نہیں، ہم سب ہیں۔ اور جو شراب پی رہا ہے، اس کے ذمہ دار کون ہے؟ دیوبندی ہے، اہل تشیع، اہل حدیث ہے، یا اہل سنت ہے؟ تو میرے بھائی، میرے محترم، خدا را ایسے لوگوں کو لگام ڈالیں جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ و اہل بیت رضوان اللہ اجمعین اور حضور کے در والوں کے بارے کوئی اختلافات اپنے دیں۔ اور یہ مفتی تقی محمد عثمانی صاحب اور مفتی منیب الرحمن صاحب، یہ جتنے بھی ایسے لوگ القابات کرتے ہیں، ایسے معاملے کرتے ہیں حضور کی امت کے اندر، تو خدا را ان کے لیے کوئی پراپر آپ ایک پلیٹ فارم بنائیں، تاکہ حضور کی امت جو ہے نا، دیکھیں نا، یہ مفتی طارق مسعود صاحب، کتنی اللہ نے آپ کو عزت دی تھی، کتنا مقام دیا تھا، اور آپ نے کیا کیا؟ رسول پاک کے بارے میں ایسے الفاظ کہہ دیے۔ آپ کی زندگی، آپ کی نمازیں، سارا کچھ یہ تباہ و برباد ہے، اور آپ نے اللہ کے رسول کے بارے ایسے الفاظ کہے۔ آپ کو شرم آنی چاہیے، اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ میں نے اللہ کے رسول کے بارے میں ایسے الفاظ کیوں کہیں۔ تو یہ ساری چیزیں کیوں؟ جس طرح آپ سے لوگ محبت کرتے نا، آپ اور میں کچھ بھی نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لوگ اتنی محبت کرتے ہیں، بے تحاشا قیامت تک لوگ محبت کرتے رہیں گے۔ آپ نے امت مسلمہ کا دل دکھایا ہے، چاہے اگر میں بھی، یہ اللہ نہ کرے مجھے اس سے پہلے موت آ جائے، اگر میں ایسے الفاظ رسول پاک یا کسی بھی عالم دین کے بارے بھی کہوں، لیکن میں آپ کو عالم نہیں مانتا، اور میں التماس کرتا ہوں مفتی تقی محمد عثمانی صاحب سے کہ آپ ان چیزوں کا حل نکالیں۔ آپ بڑے ہیں، اور مفتی منیب الرحمن صاحب اور تمام مکاتب فکر کے لوگ ایسے لوگوں کو جو ہے نا لگام ڈالیں، تاکہ آئندہ کسی بھی سٹیج کے اوپر کسی بھی مکاتب فکر کا لوگ جو ہے نا، وہ ایسے غلیظانہ الفاظ کبھی بھی نہ کہیں۔ دعا ہے اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔